وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. ہر قسم کی بڑائی، کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو اور اس کے اندر موجود ساری چیزوں کو صرف اور صرف 6 دنوں میں پیدا کیا. لاکھوں درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ بندوں پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی کوششوں سے اسلام ہم تک پہنچا اور آج ہم اسلام کے سائے تلے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. چلیے ایک مرتبہ ہم اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ لیتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم حضرات و خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ عبس کی کچھ آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں کے اندر قیامت کے وقت کا منظر پیش کیا ہے. ہم سبھی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ دنیا عارضی ہے، یہ دنیا ایک نہ ایک دن ختم ہونے والی ہے، اور دنیاوی زندگی بھی یہ عارضی زندگی ہے. یہ زندگی بھی ہم سے ایک نہ ایک دن چھن جائے گی،
اور ہم تمام کو اللہ رب العالمین کے سامنے اپنی زندگیوں کا حساب و کتاب دینا ہوگا۔ محترم بھائیو، قیامت جب قائم ہوگی، میدان حشر قائم ہونے سے پہلے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام سور پھونکیں گے، تو اس وقت دنیا کا کیسا منظر ہوگا، لوگ کس عالم میں ہوں گے، ان کی کیا کیفیت ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر اس کا نقشہ کھینچتے ہوئے کہا، یوم یفر المرء من اخیہ، قیامت کا دن یہ وہ دن ہوگا جس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ، انسان اپنی ماں سے، اپنے باپ سے بھاگے گا، و امیہ و ابیہ و صاحبتیہ و بنیہ، انسان اپنے بیویوں سے، اپنے بیٹوں سے بھاگے گا۔ لِكُلِّ امْرِئٍ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، اس دن یہ وہ دن ہوگا اور ایسا دن ہوگا کہ ہر انسان کی اپنی ایک حالت ہوگی، ہر انسان کی اپنی ایک کیفیت ہوگی، ہر انسان اپنے بارے میں اس دن سوچ رہا ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قیامت قائم ہوگی تو انسان ننگے پاؤں، ننگے بدن اپنے اپنے قبروں سے اٹھیں گے اور اللہ رب العالمین کی طرف دوڑ لگائیں گے۔ وہ اس طرح بھاگ رہے ہوں گے جیسا کہ انہیں معلوم ہوگا کہ انہیں کہاں تک بھاگتے ہوئے جانا ہے اور کہاں جا کر کے انہیں رک جانا ہے، انہیں ان کی جگہ معلوم ہوگی اور وہ اسی طرح بھاگ رہے ہوں گے، ننگے پاؤں ہوں گے، ننگے بدن ہوں گے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ جب ننگے بدن ہوں گے تو عورتیں شرم کے مارے مر جائیں گی، کیا عورتوں کو شرم نہیں آئے گی؟ کیا انہیں شرم کے مارے وہ اپنے آپ کو شرمندگی میں محسوس نہیں کرے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے خطاب کرتے ہوئے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، عائشہ، تم اس دن کے بارے میں پوچھ رہی ہو کہ جب سب لوگ ننگے بدن بھاگ رہے ہوں گے، ننگے پیر اللہ کی طرف دوڑ لگائے ہوئے ہوں گے، تو وہاں مرد اور عورتیں سب ایک ساتھ ہوں گے، تو عورتیں شرم کی وجہ سے اپنے آپ کو شرم محسوس کریں گی۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ عائشہ، یہ وہ دن ہوگا کہ کسی بھی انسان کو کسی کی طرف دیکھنے کا موقع نہیں ملے گا، ہر انسان اپنے بارے میں سوچ رہا ہوگا، ہر انسان اپنے بارے میں کہہ رہا ہوگا، نفسی نفسی، اے اللہ آج کے دن تو ہمیں نار جہنم سے بچا لے، اے اللہ آج کے دن کی جو یہ پریشانی ہے، آج جو سورج ہمارے سر کے اوپر آ کھڑا ہوا ہے اور جس کی تپش کو ہم برداشت نہیں کر رہے ہیں، اے اللہ آج کے اس تپش سے تو ہمیں بچا لے، تو جو ہم سے حساب لینے والا ہے، اے اللہ آج کے اس حساب میں ہمیں تو کامیابی عطا فرما دے، نارے جہنم سے بچا کر کے اے اللہ تو ہمیں جنت کے اندر داخل کر دے۔ کہا کہ ہر انسان اپنے بارے میں سوچ رہا ہوگا، اور قرآن مجید کی اسی آیت کو پڑھتے ہوئے اللہ نے کہا کہ اس دن
انسانوں کی یہ حالت ہوگی کہ انسان نہ تو اپنے باپ کو پہچان رہا ہوگا، انسان نہ تو اپنی ماں کو پہچان رہا ہوگا، انسان نہ تو اپنی بیوی کو پہچان رہا ہوگا، انسان نہ تو اپنے بیٹے کے بارے میں کچھ جان رہا ہوگا، بلکہ ہر ایک کو دیکھ کر کے وہ ان سے دوری اختیار کرے گا۔ جبکہ اس دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک باپ اپنے بیٹے کے لیے ان کی محبت میں اپنی رات کی نیند بھی قربان کر دیتا ہے، ایک ماں اپنے بیٹے کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے اپنے ہر قسم کے آرام کو ختم کر دیتی ہے۔ وہیں پر ایک بیٹا بھی اپنے ماں باپ کو سکون دینے کے لیے، انہیں اطمینان دینے کے لیے ہر طرح کی کوششیں کرتا ہے۔ انسان اپنی بیوی سے اتنی محبت کرتا ہے کہ اپنی بیوی کو کسی بھی پریشانی میں وہ دیکھنا پسند نہیں کرتا ہے، اور ان کی جو بھی خواہشات ہوتی ہے، جائز خواہشات، اس کو وہ پوری کرنے کے لیے رات دن ایک کر دیتا ہے۔ لیکن کہا کہ وہ دن ایسا ہوگا نہ تو انسان کے پاس اپنی بیوی کی محبت ہوگی، نہ انسان کے پاس اپنے بیٹے کا اپنے بیٹے کی محبت ہوگی، نہ انسان کے پاس اپنی ماں کی محبت ہوگی، اور نہ ماں کے پاس اپنے بیٹے کی محبت ہوگی۔ ہر انسان اپنے بارے میں سوچ رہا ہوگا۔ اور ایک جگہ اللہ رب العالمین نے قیامت کا نقشہ کھینچتے ہوئے کہا کہ وہ دن ایسا دن ہوگا، یوم تذهل كل مرضعة اما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها، کہا کہ یہ قیامت کا منظر ایسا منظر ہوگا اور ایسا دن ہوگا کہ اگر حمل کوئی عورت حمل سے ہوگی، کوئی عورت اگر پریگننٹ ہوگی، تو وہ قیامت کا منظر اتنا خطرناک ہوگا کہ وہ قیامت کے منظر سے گھبرا کر کے، پریشان ہو کر کے وہ اپنی حمل کو ساقط کر دے گی، یعنی اس کی حمل ختم ہو جائے گی۔ محترم بھائیو، تو قیامت آنا، یہ ہم سب اس پر یقین رکھتے ہیں، اور قیامت کا منظر بڑا ہی خطرناک ہوگا۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر اسی دن سے بچنے کے لیے، اسی دن کی پریشانیوں سے اپنے آپ کو حفاظت کرنے کے لیے یہ زندگی اللہ رب العالمین نے عطا کی ہے۔ اور وہ دن ایسا ہوگا کہ کہیں پر کوئی سایہ نہیں ہوگا، یعنی دھوپ اتنی ہوگی، سورج کے اندر اتنی تپش ہوگی، اور انسان اس قدر پریشان ہوں گے کہ زمین، یہ سارے جتنے بھی درخت وغیرہ، دیوار وغیرہ ہم دیکھ رہے ہیں، یہ سب کچھ ختم ہو چکا ہوگا، صرف سورج ہمارے سر کے اوپر لٹک رہا ہوگا، اور اس سورج کی تپش اتنی خطرناک ہوگی کہ انسان پریشان ہوں گے۔ ایسے وقت میں اور اس دن کی پریشانی سے اللہ تبارک و تعالی کچھ لوگوں کو بچائے گا، کچھ لوگوں کو بچائے گا، کچھ لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی حفاظت میں لے لے گا، انہیں اس دن کی پریشانی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نجات دے گا، وہ نہیں گھبرائیں گے، سورج کی تپش انہیں پریشان نہیں کرے گی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنی حفاظت میں لے لے گا، اور اس دن کی سورج کی تپش انہیں بچا لے گا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ قیامت کے اس خطرناک منظر سے اور سورج کی اس خطرناک تپش سے، سورج کی اس خطرناک حرارت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کن لوگوں کو بچائے گا؟ کون لوگ ہوں گے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا سایہ عطا فرمائے گا، انہیں اپنا سایہ اللہ تبارک و تعالیٰ دے گا اور کہے گا کہ تم اس کے نیچے رہو، تمہیں آج کے دن گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، کہا کہ سات قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اس پرفتن حالات سے اور اس پریشان کن حالات سے، اس پریشان کن گھڑی سے اور اس دن پریشان ہونے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کو بچائے گا، انہیں اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا۔ کہا سبعۃ یضلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل، کچھ بھی نہیں رہے گا۔ آج ہم پریشان ہوتے ہیں تو روم کے، گھروں کے اندر ایئر کنڈیشن لگا لیتے ہیں،
فین لگا لیتے ہیں، آج ہم کہیں جا رہے ہوتے ہیں دھوپ تیز ہوتی ہے اور پریشان ہو جاتے ہیں، تو کسی درخت کے سائے یا کسی گھر کے دیوار کے سائے میں آڑے آ کر ہم اس سورج کی گرمی سے اپنے آپ کو بچانے لے کچھ دیر آرام کے لیے وہاں رک جاتے ہیں، لیکن قیامت کے دن وہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ جو ہم بڑے بڑے بلڈنگز دیکھ رہے ہیں، یہ جو درخت ہم دیکھ رہے ہیں، یہ جو زمین جس پر ہم چل پھر رہے ہیں، یہ زمین بھی یہ زمین نہیں رہے گی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس زمین کو بھی بدل دے گا۔ ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کی حفاظت فرمائے گا۔ کون کون ہوں گے ایک ایک کر کے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں اللہ رب العالمین سے یہ ضرور مانگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو قیامت کی اس پریشان کن گھڑی سے حفاظت فرمائے، اور ان سات قسم کے لوگوں میں سے کسی ایک قسم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو ضرور بہ ضرور اس کا مستحق فرمائے۔ سب سے پہلا آدمی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ امام عادل، انصاف کرنے والا بادشاہ، امام۔ اب یہ جو انصاف کرنے والا امام کہا گیا ہے، اس کا معنی بہت ہی وسیع ہے۔ صرف اس کا معنی یہ مت لے لیجئے گا کہ جو حکمران ہوتے ہیں، جو اسلامی حکومت کے اندر بادشاہ ہوتے ہیں یا جو بھی بڑے عہدے پر ہوتے ہیں، وہی مراد ہے، نہیں۔ یہ جو امام کہا گیا ہے، امام سے یہاں مراد ہے زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ہر میدان میں بننے والا ذمہ دار انسان۔ کیا؟ زندگی کے ہر میدان میں بننے والا ذمہ دار انسان اس سے مراد ہے۔ اگر آپ اپنے گھر کے اندر ذمہ دار ہیں تو آپ بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ اگر آپ کہیں پر کسی عہدے پر فائز ہیں اور آپ کے انڈر میں 10-15-20-25-100 آدمی کام کر رہے ہیں، تو آپ ان کے لیے امام ہے۔ تو امام کا مطلب یہاں ہو جاتا ہے کہ زندگی کے ہر میدان میں بننے والا ذمہ دار انسان۔ تو کہا کہ ایک ذمہ دار انسان اگر جس میدان میں وہ ذمہ دار بنا ہوا ہے اور جو بھی ان کے انڈر میں رہنے والے ہیں، اگر وہ ان کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرتے ہیں، ہر ایک کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں، جو بھی معاملہ ان کے پاس آتا ہے وہ معاملے کے اندر گہرائی سے ہر ایک کی بات کو سن کر کے، طرفین کی بات کو سن کر کے اگر وہ انصاف کرتا ہے، تو کہا کہ وہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ ماں باپ جو گھر کے اندر اپنے بچوں کا امام ہوتے ہیں، اپنے بچوں کے ذمہ دار ہوتے ہیں، اگر کسی کے پاس 4 بچے ہیں، اگر کسی کے پاس 5 بچے ہیں اور ان کے اوپر ان 5 بچوں کی ذمہ داری ہے، تو ان کے اوپر یہ ضروری ہے کہ اپنے 5 بچوں کے اندر بھی وہ انصاف کرے، تو وہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ اگر ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ انصاف نہیں کرتے ہیں، تو پھر یہ بھی اس کے اندر آئیں گے۔ تو اگر ماں باپ بھی اپنے بچوں کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرتے ہیں، تو کہا امام عادل کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کرنے والے بادشاہ، انصاف کرنے والے امام ذمہ دار کو کل قیامت کے دن اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا، اور وہ سایہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جو عطا فرمائے گا وہ کیا ہوگا کسی کو معلوم نہیں ہے، کسی کو معلوم نہیں کہ سایہ کیا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس عرش پر مستوی ہیں وہ عرش کا سایہ ہوگا، یا یہ بادل میں سے کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی ایک ٹکڑے کو سایہ کے طور پر دے، کسی کو معلوم نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سایہ عطا فرمائے گا۔ تو ان میں سے سب سے پہلا انسان امام عادل، انصاف کرنے والا امام، انصاف کرنے والا ذمہ دار۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان سات قسم کی لوگوں میں ہمارا شمار کرے اور امام عادل کے اندر ہمارا شمار ہو، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم انصاف کرنے والا بنیں، ہم اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے نبھانے والا بنے، ہم اپنے کاموں میں اچھے طریقے سے لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے والا بنے، ایسا بنے کہ جس شعبے کے اندر آپ ذمہ دار ہیں کہ ہر شخص آپ کے نام کو
کہے کہ ہاں یہ انسان بہت اچھا ہے، یہ انسان بڑا ہی انصاف کرنے والا ہے، ایسا ذمہ دار بنے. تو سب سے پہلے امام عادل، دوسرا شاب نشأ فی عبادت اللہ. اللہ کے نبی نے کہا کہ قیامت کے دن جن سات قسم کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ سورج کی تپش سے بچنے کے لیے انہیں جو چھاؤں جو شیڈو اس دن عطا فرمائے گا، ان میں سے دوسرا شخص کہا کہ وہ نوجوان جو اللہ رب العالمین کی عبادت میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں. شاب النشأ فی عبادت اللہ. محترم بھائیوں، جب انسان بچپن کی زندگی کو گزار کر کے جوانی کی میدان میں قدم رکھتا ہے، جوانی کی زندگی میں قدم رکھتا ہے، تو جوانی کی زندگی بالکل ایسا ہوتا ہے کہ انسان اس جوانی کی زندگی میں ہم عموماً اپنے قدم کو صحیح راستے پر لے جانے کے بجائے غلط راستے کی طرف لے جاتے ہیں. کہا کہ اگر ایک نوجوان اپنی جوانی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت سمجھ کر کے اور اس احساس کے ساتھ کہ یہ جو جوانی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس جوانی کے بارے میں مجھ سے سوال کرے گا، مجھ سے پوچھے گا، کیونکہ ایک حدیث کے اندر آیا بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغتنم خمسن قبل خمسن، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بڑھاپے کے آنے سے پہلے جوانی کو اہمیت دے دو، بڑھاپے کے آنے سے پہلے، بوڑھا ہونے سے پہلے جو اللہ نے تمہیں جوانی جیسی نعمت عطا کی ہے اس کو امپورٹنٹ سمجھ کر کے اللہ کی عبادت میں گزار لو. عبادت کا مطلب ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ پنج وقتہ نماز پڑھ لو بس ہو گیا. کیا پنج وقتہ نماز پڑھ لو بس ہو گیا؟ نہیں، صرف عبادت یہی نہیں ہے. عبادت ہر وہ عمل، ہر وہ کام جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور اس کام کو آپ کرتے ہیں تو یہ عبادت ہے. عموماً جوانی کے اندر انسان بہت سارے نیک کام کرنے کو موقع ملتا ہے، لیکن جوانی کے عالم میں یا جوانی میں انسان اس نیک کام کو نہیں کرتا ہے، اس کو حقیر سمجھ کر کے، اس کو بیکار سمجھ کر کے اس کو ایسے ہی نگلیکٹ کر دیتے ہیں. تو کہا کہ نہیں، کہ اگر جوانی کے اندر انسان جو بھی اسے نیک عمل کرنے کا موقع ملتا ہے، جو بھی اسے اچھا کام کرنے کا موقع ملتا ہے اور ہر برائی سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے، تو کہا کہ ایسے نوجوان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا. تو جوانی کے ہمیں سوچنا ہے کہ جوانی کے ایام کو ہمیں ادھر ادھر کی بیکار غلط کاموں میں صرف کرنا ہے، غلط کاموں میں اسے ختم کرنا ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں اچھے کاموں میں لگا کر کے اپنی جوانی کو گزارنی ہے. تیسری چیز، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رجل قلبه معلق فی المساجد، ایک ایسا انسان جس کا دل ہمیشہ مسجد سے لگا ہوا ہوتا ہے. ایک ایسا انسان جس کا دل ہمیشہ مسجد سے لگا ہوا ہوتا ہے. آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ نماز کے لیے آنا تو دور کی بات، ہم کبھی مسجد کی طرف جانا ہے یہ سوچتے بھی نہیں ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مسجد بولے تو ان کو پسند نہیں، مسجد چلو تو یہ بھی ان کو پسند نہیں، وہیں ان کو اگر بولیے کہ فلاں دوسرے کام کے لیے چلو، یعنی کسی غلط چیز کی طرف، تو وہ پہلے قدم بڑھائے گا. کہا کہ قیامت کے دن جن سات قسم کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا اور اس دن کی تپش سے بچائے گا، ان میں سے ایک انسان وہ بھی ہوگا، ایک قسم وہ بھی ہوں گے جن کا دل ہمیشہ مسجد سے لگا ہوا ہوتا ہے، یعنی کسی بھی کام میں مشغول ہوتا ہے، کوئی بھی کام کر رہا ہوتا ہے، ان کا خیال یہ ہوتا ہے، ان کے ذہن میں صرف یہ بات دوڑ رہی ہوتی ہے
کہ ایک نماز پڑھ کے آیا ہوں، ظہر کی نماز پڑھ کے آیا ہوں، عصر کی اذان کب ہوگی کہ پھر میں مسجد کی طرف جاؤں؟ مسجد عصر کی نماز پڑھ لینے کے بعد پھر ان کا خیال ہوتا ہے کہ کب مغرب کی اذان ہوگی کہ پھر میں مسجد کی طرف جاؤں. اس کو کہا جاتا ہے رجل قلبه معلق بالمساجد، ایک ایسا انسان جس کا دل ہمیشہ مسجد سے لگا ہوا ہوتا ہے، مسجد جانے کے انتظار میں وہ وقت کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. تو ایسا اگر آپ کر رہے ہیں اور ہمیشہ آپ کسی بھی کام میں مشغول رہتے ہیں لیکن آپ کا خیال صرف نماز کی طرف ہوتا ہے کہ عصر کی اذان ہوگی پھر میں مسجد جاؤں گا، مغرب کی اذان ہوگی پھر میں مسجد جاؤں گی، پھر عشاء کی اذان ہوگی میں مسجد جاؤں گا نماز پڑھنے کے لیے، اللہ سے دعا مانگنے کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے، اپنے لیے دعا کرنے کے لیے، قوم کے لیے دعا کرنے کے لیے. اس طرح جس کا دل مسجد سے بالکل لگا ہوا ہوتا ہے، کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی کل قیامت کے دن اپنا سایہ عطا فرمائے گا. چوتھی چیز، ورجلانی تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، یہ بھی بہت بڑی بات ہے. انسان دنیا کے اندر دوستی پہلے تھا کہ انسان دوستی دین کی بنیاد پر کرتا تھا، کس کی بنیاد پر؟ دین کی بنیاد پر دوستی کرتا تھا، دشمنی بھی دین کی بنیاد پر کرتا تھا. لیکن آج کے دور میں انسان دوستی کرتا ہے کسی سے اگر ان کا لگاؤ ہوتا ہے، اگر وہ کسی کو اپنا جگری دوست بناتا ہے. تو میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سارے لوگ ایسے نہیں، دوستی آج کے دور میں لوگ دنیاوی چیز کو بنیاد بنا کر کے دوستی کرتے ہیں. ان سے ان کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے کیا؟ دنیاوی فائدہ؟ ہاں فائدہ ہے تو ان سے دوستی. اگر ان سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، فائدہ تھا لیکن اب فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے، تو چلو ان سے قطع تعلق، دوستی ختم. کہا کہ یہ دوستی نہیں، دوستی دین کی بنیاد پر. ایک انسان کسی کو اپنا دوست بناتا ہے، کسی سے محبت کرتا ہے، کسی کو اپنا دوست بناتا ہے تو دین کو بنیاد بنا کر کے یہ دیکھتا ہے کہ فلاں آدمی نمازی ہے، فلاں آدمی قرآن پڑھتا ہے، فلاں آدمی تہجد کی پابند ہے، فلاں آدمی لوگوں کو اچھائی کی طرف دعوت دینے والا ہے، فلاں آدمی ان کے اندر خدمت خلق یعنی غریبوں کی مدد کرنے، اللہ کے پریشان بندوں کی مدد کرنے کا مادہ یہ جذبہ ان کے اندر زیادہ ہے، وہ صدقہ و خیرات زیادہ کرتا ہے. اس دینداری اور نیکی کو بنیاد بنا کر کے انسان اگر کسی سے دوستی کرتا ہے، کہا کہ ایسے دو دوست کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اپنا سایہ نصیب فرمائے گا. تو ہماری دوستی کس بنیاد پر ہونی چاہیے؟ دوستی دین کی بنیاد پر ہونی چاہیے، دوستی پیسے کی بنیاد پر نہیں، دوستی کسی دنیاوی مفاد کو بنا کر کے نہیں. کہا کہ دوستی ہو تو دوستی صرف دین کی بنیاد پر، اچھائی کی بنیاد پر، نیک عمل کی بنیاد پر. اور یہی دوستی آپ کو معلوم ہے کل قیامت کے دن بھی باقی رہے گی. اور جو دوستی دنیا کو اپنا مطمئن نظر رکھ کر کے کی جاتی ہے، یہ دوستی صرف دنیا کے حد تک، قیامت کے دن یہی دوست آپ کا دشمن بن جائے گا. اسی لیے قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یاد کرو اس دن کو جس دن جگری دوست بھی دشمن بن جائیں گے، جگری دوست بھی دشمن بن جائیں گے. ایسا دوست، جگری دوستی کہا جاتا ہے کس کو؟ ایسا انسان کہ دنیا کے اندر آپ اس کے بغیر کہیں جاتے ہی نہیں ہیں، آپ ان کے بغیر کچھ کھاتے ہی نہیں ہیں. کہیں جانا ہو تو ساتھ میں لے کر کے چلے، کچھ کھانا ہو تو ساتھ میں لے کر کے بیٹھ کے کھائے. ایسے دوست کو جگری دوست کہا جاتا ہے. کہا کہ اگر یہ جگری دوستی بھی اگر دنیاوی مفاد کے اوپر ہے، تو قیامت کے دن یہی جگری دوست آپ کا دشمن بن جائے گا، اور یہ آپ کو پہچاننے سے انکار کر دے گا، آپ کو پہچاننے سے انکار کر دے گا. یہاں تک کہ قرآن کے اندر آتا تو یہ بھی آپ کو انکار کر دے گا. لیکن اگر کوئی دوستی باقی رہنے والی ہے قیامت کے دن، تو وہ دوستی جو دین کی بنیاد پر ہوئی ہوگی، اور دین کی بنیاد پر ہی وہ کسی سے. اور اگر
کسی سے دشمنی بھی کی ہوگی تو صرف اور صرف اس لیے کہ اس کے اندر کوئی برائی دیکھی ہوگی. کہا وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ، جب دشمنی بھی کیا تو یہی دیکھ کر کہ اس کے اندر دینداری نہیں ہے. جب تک دینداری تھی دوستی، لیکن اب اس کے اندر یہ برائی پائی جا رہی ہے، یہ خرابی ان کے اندر آ گئی ہے، ان کے اندر یہ بری عادت آ گئی ہے، اب ان سے دوستی کرنا اچھی چیز نہیں ہے. ان سے دوستی کرنے کی وجہ سے میں دین سے دور ہو رہا ہوں. اگر اس چیز کو بنیاد بنا کر آپ کسی سے الگ ہوتے ہیں تو یہ بھی کہا کہ ایسے دو دوست کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا. اس کے بعد ایک اور پانچواں شخص جسے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا خصوصی سایہ عطا فرمایا، کہا ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ. انسان آج برائی کو تلاشتا ہے، آج انسان برائی کو تلاشتا ہے اور برائی کے پیچھے بھاگتا ہے، خوبصورتی کے پیچھے انسان دوڑ لگا رہا ہے. لیکن کہا کہ ایسے پرفتن دور میں اگر کسی انسان کو کوئی عورت برائی کی طرف، اپنی خوبصورتی کی طرف، اپنی مال و دولت کی طرف انہیں دعوت گناہ دیتا ہے، گناہ کی طرف انہیں بلاتا ہے، ایسے وقت میں اگر وہ انسان یہ کہتا ہے انی اخاف اللہ، یہاں تم مجھے گناہ کی دعوت دے رہی ہو، یہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، نہیں نہیں، میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی مجھے دیکھے، مجھے اس کے بارے میں پوچھے گا، میں تمہارے ساتھ کوئی غلط کام کرنے کے لیے تیار نہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے وقت میں اگر انسان اللہ کو یاد کر کے اس برائی سے رک جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن انہیں بھی اپنا سایہ عطا فرمائے گا. رجل دعته امرأة ذات منصب، کہا کہ بڑے گھرانے کی ہے، وہ عورت ہے بھی تو بڑے گھرانے کی، بڑے باپ کی بیٹی ہے، وہ جمالی بہت خوبصورت بھی ہے، بیوٹینیس بھی اس کے اندر بہت زیادہ ہے. کہا کہ ایسی بڑے باپ کی بیٹی، بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والی لڑکی یا عورت اور خوبصورت بھی ہو، اگر وہ کسی کو برائی کی طرف دعوت دیتی ہے اور ایسے وقت میں وہ انسان یہ کہتا ہے انی اخاف اللہ، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اپنا سایہ عطا فرمائے گا. محترم بھائیو، جوانی کے عالم میں انسان عموماً اپنا قدم ایسے وقت میں ادھر ادھر بہکا لیتا ہے. ہمیشہ جب کبھی کبھی کوئی برائی آپ کے سامنے کھڑی ہو تو ایسے وقت میں آپ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو یاد کر لیجئے گا کہ سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ایک بند کمرے کے اندر جب وہاں عزیز مصر کی بیوی انہیں برائی کے لیے بلاتی ہے تو ایسے وقت میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بھی یہی کہتے ہیں انی اخاف اللہ، مجھے اللہ رب العالمین کا ڈر ہے، اللہ تبارک و تعالی مجھے اس کے بارے میں پوچھے گا. اللہ تبارک و تعالی انہیں دنیا کا کتنا بڑا انسان بنایا، اللہ تبارک و تعالی انہیں پیغمبر بنایا، مصر کا بادشاہ انہیں بنایا. اور چھٹا آدمی کہا کہ ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. صدقہ و خیرات ہر انسان کو کرنا چاہیے، غریبوں کی مدد ہر انسان کو کرنی چاہیے، لیکن یہ صدقہ و خیرات صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہونی چاہیے، کسی کو دکھانے کے لیے نہیں، ریا کرنے کے لیے نہیں، بلکہ جسے بھی آپ مجبور دیکھتے ہیں، جسے بھی آپ پریشانی کی حالت میں دیکھتے ہیں، جسے بھی ضرورت مند دیکھتے ہیں، آپ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ان کی مدد کیجئے، ان کے اوپر آپ اپنی دولت خرچ کیجئے. کہا کہ ایسا انسان جو خرچ کرتا ہے لیکن ہر آدمی سے چھپا کر کے خرچ کرتا ہے، ایسے صدقہ و خیرات کرنے والے لوگوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا. اور سب سے آخری بات کہ انسان کو اللہ رب العالمین سے ہمیشہ ڈرنا چاہیے. ڈر یہ صرف لوگوں کے سامنے نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ جو تقویٰ جس کو کہا جاتا ہے، اللہ کا خوف جس کو کہا جاتا ہے، یہ انسان کو ہمیشہ ہونی چاہیے. چاہے آپ لوگوں کی نظروں کے سامنے ہوں، چاہے آپ بند کمرے میں ہوں، ہمیشہ اللہ رب العالمین سے ڈریے. کہا کہ جو انسان اللہ سے ڈر کر کے اگر اپنی آنکھ سے ایک قطرہ آنسو بھی بہا لیتا ہے، اللہ کو یاد کر کے ایک قطرہ بھی آنسو بہا لیتا ہے، اس ایک قطرے آنسو کی اتنی قدر ہے اللہ رب العالمین کی نظر میں کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ رجل ذکر اللہ خالیا ففازت عیناه،
کہ ایک ایسا انسان کہ جب وہ بند کمرے میں تنہائی کے اندر جہاں انہیں کوئی دیکھنے والا نہیں, انہوں نے اللہ کو یاد کیا, اللہ کے عذاب کو یاد کیا, نار جہنم کو یاد کیا, قبر کے عذاب کو یاد کیا, میدان محشر کے منظر کو یاد کیا, اور ان تمام چیزوں کو یاد کر کے اپنے آنکھ سے ایک قطرہ آنسو ٹپکا لیا, ان کے آنکھ سے ایک قطرہ آنسو گر گیا, کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی کل قیامت کے دن اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا. تو محترم حضرات, کہنے کی بات یہ کہنا یہ ہے کہ قیامت تو آنی ہے اور قیامت کا منظر بڑا ہی خطرناک ہوگا. ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سات قسم کے لوگوں کو اپنا خصوصی سایہ عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سات قسم کے لوگوں میں سے کسی ایک قسم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی داخل کرے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان سات قسم کے لوگوں میں سے کسی ایک قسم کا ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ مستحق فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بار الہ اس دنیا کے اندر جب تک ہمیں زندہ رکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح عقیدے کے ساتھ, توحید کے ساتھ زندہ رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب اس دنیا سے ہمیں اٹھائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح عقیدے کے ساتھ توحید پر اٹھائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے اندر جب تک ہمیں زندہ رکھے نیک کام کرتے ہوئے زندہ رکھے, اور جب اس دنیا سے اٹھائے تو اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی نیک کام کرتے ہوئے, کوئی اچھا کام کرتے ہوئے اللہ ہمیں اس دنیا سے اٹھائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.